أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قرآن میں لوگ تعامل کیوں نہیں کرتے، تدبر کیوں نہیں کرتے، لوگوں کے سینوں پہ کیا تالے لگتے ہیں؟ میرے بھائیوں، کس قدر یہ کتاب ہمارے سینے میں روشنی پیدا کرے گی، ہمارے چہرے پہ روشنی پیدا کرے گی، ہماری قبر میں روشنی کا باعث بنے گی، برزخ میں روشنی کا سبب بنے گی، میدان محشر میں روشنی کا سبب بنے گی یہ کتاب. اور خاص طور سے پل صراط پر جب روشنی کی ضرورت ہوگی تو یہ کتاب ہمارے لیے نور کا سبب بنے گی. قبر کی تاریکیوں میں، قبر کی ظلمتوں میں جب ہمیں نور کی ضرورت ہوگی، اللہ کی کتاب ہمارے لیے روشنی بن جائے گی. میں اس نشست کے تیسرے مقرر، جن کی شخصیت سے ہم اور آپ واقف ہیں، میری مراد مولانا محمد مصطفیٰ اجمل مدنی حفظہ اللہ سے ہے. آپ کا تعلق یو پی کے ضلع بلرام پور سے ہے. آپ نے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ سے کلیت الحدیث میں ڈگری حاصل کی. آپ کی خدمات میں سب سے اہم یہ کہ آپ جامعہ اسلامیہ کوسا ممرہ میں درس و تدریس کے فرائض انجام دے رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین نے خطابت کا ملکہ عطا کیا ہے، اس کے ذریعے سے بھی آپ دعوت و تبلیغ کے فرائض کو انجام دے رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے زور قلم سے بھی نوازا ہے، آپ اپنی تحریروں سے بھی اسلام کی اس دعوت کو عام کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین نے ایک خوبی اور آپ کو دی، وہ یہ کہ آپ کو شاعری کا ہنر بھی عطا فرمایا، اس کے ذریعے سے بھی آپ اسلام کی ترجمانی کرتے ہیں. میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ مولانا مصطفیٰ اجمل مدنی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں اور نور ایمان اس عنوان پر خطاب فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت
يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدر اجلاس اور ناظم کانفرنس، اسٹیج پہ جلوہ افروز علماء کرام، حاضرین اعزام، خواتین ملت، عزیز بچوں، آج کا جو میرا موضوع ہے نور ایمان یا ایمان کا چراغ، اس سے پہلے کئی بھائیوں کی فرمائش ہے ایک نظم کے لیے، میں چند مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے، رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے، سوچیے کیسا مقام ہے، جنت کی پر بہار فضاؤں پہ جانسار، جنت کی پر بہار فضاؤں پہ جانسار، ہر صبح رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے، بولیں گے یہ ملائکہ باب بہشت پر، تشریف سوچیے کیسا مقام ہے، صوفوں پہ سر ٹکائے لیے جام ہاتھ میں، صوفوں پہ سر ٹکائے لیے جام ہاتھ میں، ہر دو رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے. اور جو میسج اور پیغام میں دینا چاہتا ہوں اس نظم کے ذریعہ، کہ توحید جس کا شیوا ہے جنت میں جائے گا، توحید جس کا شیوا ہے جنت میں جائے گا، مشرق پہ آخرت میں تو جنت حرام ہے، رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے، جنت کی نعمتوں کس طرح کروں، جنت کی نعمتوں کو بیان کس طرح کروں، اجمل میں ایک بشر ہوں میری فکر خام ہے، رب کی بہشت سوچیے کیسا مقام ہے. نور ایمان سے میرے دل کو منور کر دے، سنگ ریزہ ہوں ابھی میں مجھے گوہر کر دے،
اور صحبہ کی تپش بن کے ایاغوں میں جلو، تم خون بصیرت ہو، تم نور بصیرت ہو، دماغوں میں جلو، ہے روشنی درکار زمانے کو ابھی، روغن کی طرح اپنے چراغوں میں جلو۔ ایمان کا چراغ، یہ عنوان منہج سلف کانفرنس کے حوالے سے میں نے ذمہ داروں کے مشورے سے منتخب کیا۔ دیکھیے، روشنی دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک روشنی وہ ہے جو ہماری آنکھ میں ہوتی ہے، اور ایک روشنی وہ ہے جو ہمارے دل میں، ہمارے قلب میں ہوتی ہے، ہمارے سینے میں ہوتی ہے۔ اور ان دونوں روشنیوں میں بہت بڑا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اگر کسی شخص کی بینائی ختم ہو جائے، آنکھوں کی روشنی چلی جائے، اور دل کی روشنی اگر سلامت رہے، قلب میں نور باقی رہے، تو میں سمجھتا ہوں اندھیرے اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ لیکن اگر دل کی روشنی ہی ختم ہو جائے، سینے کا نور ختم ہو جائے، اور دل کا چراغ بجھ جائے، اور آنکھوں میں بھرپور روشنی ہو، تو وہ اندھیروں میں، تاریکیوں میں ٹامک ٹوئیاں مارتا رہے گا، وہ اندھیروں سے کبھی نکل نہیں پائے گا، وہ منزل مقصود تک کبھی پہنچ نہیں پائے گا، وہ صراط مستقیم کو تلاش نہیں کر پائے گا۔ اور سینے کی روشنی سے اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میری مراد ہے ایمان کا چراغ، ایمان کا نور جو ہر مسلمان کے سینے میں جلتا ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ دونوں روشنی کبھی برابر نہیں ہو سکتی، تو دونوں طرح کے افراد کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ جن کے سینے میں ایمان کا چراغ جلتا ہے وہ، اور جن کے سینے میں ایمان کا چراغ سرے سے جل ہی نہیں رہا، دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور صحیح معنوں میں ہماری شریعت تو اسے نابینا کہتی ہے، اندھا کہتی ہے۔ کس کو؟ جس کے سینے میں ایمان نہیں ہے، جس کے سینے میں ایمان کا نور نہیں ہے اور آنکھوں میں روشنی کی بھرمار ہے، تو وہ ہماری شریعت کی نگاہ میں، کتاب مقدس کی نظر میں وہ اندھا ہے۔ قرآن کہتا ہے وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرِ، دیکھنے والے اور نہ دیکھنے والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے، اندھا اور بینا کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ یہاں اندھے سے مراد یہ آنکھ کا اندھا نہیں ہے، بلکہ یہاں اندھے سے مراد وہ اندھا ہے جس کے سینے میں ایمان کا چراغ نہیں جل رہا، اور بینا سے مراد مومن ہے جس کے سینے میں ایمان کا چراغ جلتا ہے۔ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، تاریکیاں اور روشنی دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتی۔ ہائے ہائے، قرآن کا اسلوب دیکھیے، اہل علم کی مجلس ہے۔ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، قرآن نے ظلمات کہا جو ظلمت کی جمع ہے، تاریکیاں، اور نور کے لیے انوار نہیں کہا، اس لیے کہ ظلمات سے یہاں مراد باطل ہے، اور باطل کئی ایک ہوتا ہے، ایک سے زائد ہوتا ہے، اور نور سے مراد حق ہے، ایمان ہے، اور حق صرف ایک ہوتا ہے، کئی ایک نہیں ہوتا، اس لیے یہاں پہ نور کا لفظ لایا گیا، انوار نہیں۔ اللہ اکبر۔ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، تاریکیاں اور روشنیاں دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتی۔ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ، سایہ اور دھوپ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ مفسرین نے یہاں سائے سے مراد جنت کا سایہ لیا ہے، اور دھوپ سے مراد جہنم کی تپش اور گرمی کو، یہ دونوں چیزیں کبھی برابر نہیں ہو سکتی۔ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ، وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ، اور زندہ اور مردہ یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ صاحب ایمان اور بے ایمان دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ شریعت کی روشنی میں اِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے سنا دیتا ہے۔ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ، اور اے نبی، جو قبروں میں چلے گئے، جو قبروں میں من و من مٹی کے نیچے دفن ہو گئے، انہیں آپ کچھ نہیں سنا سکتے۔ تو یہاں پر یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے،
ایمان اندھا اور بینا، زندہ اور مردہ، یہ استعارہ ہے، یہ حقیقت نہیں ہے. یہاں وہ اندھے سے مراد آنکھوں کا اندھا نہیں، دل کا اندھا ہے، اور مردے سے مراد وہ شخص جو زمین پہ چل پھر رہا ہے، کھا پی رہا ہے، لیکن اس کے سینے میں ایمان نہیں، تو اسے قرآن نے مردہ کہا. دیکھیے قرآن کریم میں جہاں تک میں نے تلاش کرنے کی کوشش کی ہے، تقریباً 45 جگہوں میں نور کا تذکرہ ہے، 45 جگہوں پر اللہ نے نور کا تذکرہ، اور ایک پوری سورت ہی سورت النور، روشنی والی سورت، اجالے والی سورت، پوری سورت، اور اس کی ایک دو آیتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کس قدر فصیح و بلیغ الفاظ میں اللہ نے ایمان کے نور کا تعارف کرایا ہے، ایمان کے چراغ کا تعارف جو اللہ نے کرایا ہے سورہ نور کے اندر. لیکن اس سے پہلے آئیے چند آیتیں ہم آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ سب سے زیادہ استعمال قرآن مجید میں لفظ نور کا جو ہے وہ ایمان کے لیے ہوا ہے، اس کے بعد پھر قرآن کے لیے ہوا ہے، اور ذکر الہی کے لیے، اور بہت ساری چیزوں کے لیے، لیکن سب سے زیادہ استعمال قرآن میں لفظ نور کا وہ ایمان اور اسلام کے لیے ہوا ہے. قرآن کہتا ہے افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، جسے جس کا سینہ اللہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، جس کا سینہ اللہ اسلام کے لیے، ایمان کے لیے کھول دیتا ہے، فہو علی نور من ربی، وہ اللہ کی طرف سے، اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہو جاتا ہے، اس کو اپنے رب کی طرف سے ایک خصوصی روشنی حاصل ہوتی ہے، اس خصوصی روشنی میں وہ منزل مقصود کو تلاش کر لیتا ہے، صراط مستقیم پر گامزن ہو جاتا ہے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے پہ چل پڑتا ہے. لیکن اللہ جس کو نور کی، جس کو ایمان کی روشنی عطا نہیں کرتا ہے، اس کے سینے کو اسلام کے لیے نہیں کھولتا ہے، اس کی آنکھوں میں روشنی کی بھرمار ہونے کے باوجود وہ تیرگی میں بھٹکتا ہے، وہ ظلمتوں اور تاریکیوں میں بھٹکتا ہے، وہ کبھی ہدایت یاب نہیں ہو سکتا. چاہے جس قدر آپ آیتیں اس کو سناؤ، اللہ سے ڈراؤ، جہنم سے ڈراؤ، عذاب قبر سے ڈراؤ، اگر اس کے سینے میں ایمان کی روشنی جب تک پیدا نہیں ہوگی، یہ ڈرانا کچھ بھی کام نہیں آئے گا، وہ کبھی بھی اپنے اللہ کو خوش نہیں کر سکتا، وہ کبھی بھی اس زمین پر زندہ انسان تصور نہیں کیا جا سکتا. بغیر اسلام قبول کیے کوئی شخص کسی کو زندگی نہیں مل سکتی، چاہے وہ ایک کنٹل کا کیوں نہ ہو جائے، طاقت و قوت کی بھرمار کیوں نہ ہو جائے، آنکھوں میں بصارت کی بھرمار کیوں نہ ہو جائے، شریعت کی نگاہ میں وہ مردہ ہے تو مردہ ہی رہے گا. وَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، ارے وہ شخص جو مردہ تھا ہم نے اسے زندہ کر دیا، او من کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس. جب وہ مردہ تھا ہم نے اسلام اور ایمان کی دولت عطا کر کے اس کو زندہ کر دیا، تو اللہ کی طرف سے اسے ایک روشنی مل گئی، اب اسی روشنی کو لے کر وہ لوگوں کے درمیان چلتا ہے. ہائے ہائے، ایمان کا چراغ لے کر وہ لوگوں کے درمیان چل رہا ہے. کمم مثلہ فی الظلمات، بھلا بتائیے یہ شخص جو ایمان کا چراغ لے کر چلتا ہے وہ اس کی طرح کیسے ہو سکتا ہے جو تاریکیوں میں بھٹک رہا ہے، جس کے سینے میں اللہ پر ایمان نہیں ہے، جس کے سینے میں ایمان کا چراغ نہیں جل رہا، وہ دونوں برابر کیسے ہو سکتے؟ لیس بخارج منہا، جو تاریکیوں میں ہے، کفر و شرک کی دلدل میں ڈوبا ہے، وہ ان تاریکیوں سے کبھی نکل نہیں سکتا، الا یہ کہ اللہ کا خصوصی کرم ہو جائے، اللہ اس کو اسلام کی ہدایت دے دے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور، اللہ مومنوں کا ولی ہوتا ہے، مومنوں کا دوست ہوتا ہے، انہیں وہ تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے. یہاں کفر و شرک کی تاریکیاں مراد ہیں، بدعتوں اور معصیت کی تاریکیاں مراد ہیں، اور نور سے مراد ایمان کا نور، ہدایت کا نور، اطاعت کا نور، تقوی کا نور مراد ہے.
تو اللہ مومنوں کا ولی ہوتا ہے، اللہ کا خصوصی کرم مومنوں پہ ہوتا ہے، اللہ کا ہاتھ مومنوں کے سر پہ ہوتا ہے، اللہ انہیں تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لاتا ہے۔ والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت، جو کفر و شرک کرتے ہیں ان کے اولیاء تو طاغوت و شیاطین ہوتے ہیں۔ یخرجونہم من النور الی الظلمات، یہ شیاطین اس کو نور سے نکال کر تاریکیوں میں لے کے جاتے ہیں۔ اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہی جہنمی لوگ ہیں جو ہمیشہ جہنم میں جلیں گے۔ یہی کیا ہیں؟ جہنمی لوگ ہیں جو ہمیشہ جہنم میں۔ آئیے سورہ نور کی آیت جس کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا۔ آئے آئے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے۔ اللہ نہ ہوتا تو کائنات میں کسی چیز میں روشنی نہ ہوتی، ہر چیز کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کے نور سے روشن ہے۔ ارے کیوں نہ روشن ہو؟ ارے وہ تو سراپا نور، اس کے چہرے پہ نور کا پردہ ہے۔ اگر وہ اس پردے کو ہٹا دے، اللہ جل شانہ اگر نور کی چادر کو اپنے چہرے سے ہٹا دے، جہاں تک تمہاری بینائی جا سکتی ہے وہاں تک کی ہر چیز کو جلا کر وہ روشنی ختم کر دے گی۔ اللہ کا نور ہر چیز کو جلا کر خاکستر کر دے گا۔ اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات، اس کے نور کی مثال اس چراغ کی طرح ہے جو کسی شیشے کی کندیل میں بند ہو۔ مثل نور ہی کمشکات فیہا مصباح، اس کے نور کی مثال اس تاک کی طرح ہے جس میں چراغ رکھا ہو۔ المصباح فی زجاجہ، اور وہ چراغ کسی شیشے کی کندیل میں بند ہو۔ الزجاجہ کانہا کوکب دری، اور وہ شیشہ ہی اس قدر روشن ہے۔ چراغ کی روشنی تو جانے دیجئے، ارے شیشے کی روشنی تو دیکھ لیجئے۔ ارے جیسے کوئی آسمان میں چمکتا ہوا ستارہ، یوقد من شجرۃ مبارکہ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتہا یضیء ولو لم تمسس نار، اور اس چراغ کو جس تیل سے جلایا جاتا ہے اس میں جو تیل ڈالا جاتا ہے وہ گھاس لیٹ نہیں، مٹی کا تیل نہیں جو بدبو کرے۔ ارے زیتون کا وہ تیل جس کا پیڑ دن بھر، جس کا پھل دھوپ میں جلتا رہتا ہے، اور ایسے پیڑ کا، ایسے زیتون کا تیل بڑا ہی چمکدار ہوتا ہے۔ اگر اس کو تم ماچس کی تیلی بھی نہیں لگاؤ گے تو وہ تیل ہی اتنا روشن ہے کہ ایسا لگتا ہے وہ تیل آٹومیٹک جل جائے گا۔ نور نالا نور، نور کے اوپر بھی نور، آئے آئے نور کے اوپر نور۔ یہدی اللہ لنورہ من یشاء، ارے اللہ جسے چاہتا ہے اپنے نور کی ہدایت دے دیتا ہے۔ ہدایت کسی کے ہاتھ میں نہیں، ہمارے نبی کے ہاتھوں میں بھی ہدایت نہیں، اسی لیے قرآن نے کہہ دیا نبی آپ کا کام صرف تبلیغ ہے۔ انک لا تہدی من احببت، جسے آپ چاہتے ہدایت نہیں دے سکتے، ولکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت عطا کر دیتا ہے۔ اللہ جسے چاہتا ہے ایمان کا چراغ اس کے سینے میں جلا دیتا ہے۔ اللہ جسے چاہتا ہے ایمان کی روشنی اس کو عطا کر دیتا ہے۔ اسی روشنی میں وہ چلتا پھرتا رہتا ہے، اپنا راستہ ڈھونڈ لیتا ہے، صراط مستقیم پہ گامزن ہو جاتا ہے، اپنے اللہ کو خوش کر لیتا ہے۔ آنکھوں میں روشنی ہو نہ ہو، کوئی بھی نقصان اسے دنیا میں نہیں ہو سکتا۔ نور نلا نور، ہائے ہائے، یہ مومن کے دل کی مثال ہے، مومن کے دل کی مثال ہے۔ دیکھو مومن کا دل اس تاک کی طرح ہے، تاک میں چراغ ہے اور چراغ شیشے کی کندیل میں ہے، چراغ بھی روشن، شیشے کی کندیل یعنی وہ بھی روشن، اور جس تیل سے اس کو جلایا جاتا ہے زیتون کا وہ بھی بے انتہا روشن، اتنا روشن کہ اگر اس کو آگ نہ لگاؤ تو ہی جل جائے۔ روشنی پہ روشنی، روشنی پہ روشنی، یہی مراد ہے اس مومن کے قلب اور دل کی۔ مومن کے قلب کی مثال اس تاک کی طرح ہے،
ہائے ہائے، جس میں ایمان کا نور ہے، تقوی کا نور ہے، ہدایت کا نور ہے، اطاعت کا نور ہے، علم کا نور ہے، اتباع سنت کا نور ہے، جس طریقے سے استاد میں کئی کئی روشنیاں جمع ہو گئیں، ایسے مومن کے دل میں کئی کئی روشنیاں جمع ہو جاتی ہیں۔ اب جس کے دل میں اتنی روشنی جمع ہو جائے، اندھیرے اس کا کیا بگاڑ سکتے؟ کفر و شرک کی ظلمتیں اس کا بال بیکار نہیں کر سکتی ہیں، اس لیے کہ اللہ نے اس کے سینے میں ایک نہیں کئی کئی چراغ جلا دیے ہیں۔ اب اس چراغ کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری، اور یہ چراغ جو اللہ نے جلایا ہے اسے پھونکوں سے بجھایا نہیں جا سکتا۔ یریدون ان یطفئوا نور اللہ، دشمنان اسلام نور اسلام کو بجھانا چاہتے ہیں، اسلام کے چراغ کو بجھانا چاہتے ہیں۔ وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ، اور اللہ تو انکار کرتا ہے کہ وہ اپنی روشنی کو پورا کر کے رہے گا، اللہ اس نور کو مکمل کر کے رہے گا۔ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، چاہے مشرکوں کو کتنا ہی برا کیوں نہ لگے، دنیا کے کونے کونے میں اسلام پھیلے گا، یہ اللہ کے رسول اور اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا گیا، میں نے زمین کے کونوں کا مشاہدہ کر لیا، سارے زاویوں کو ہمارے لیے سکوڑ کر کے ہمارے سامنے پیش کر دیا گیا، اور میری سلطنت، میری حکومت، میرا اسلام، میرا دین وہاں تک پھیل کر رہے گا جہاں تک میرے لیے زمین سمیٹی گئی ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، لا یترک اللہ بیت مدر ولا وبر الا ادخلہ ھذا الدین بعز عزیز او بذل ذلیل، اللہ کسی دیہات کو نہیں چھوڑے گا، کسی شہر کو نہیں چھوڑے گا، مگر وہاں تک اسلام کی روشنی پہنچ کر رہے گی۔ آج جنوب افریقیا کے ان جنگلوں میں جہاں وحشی درندے انسان کی شکل میں رہتے ہیں، انسانوں کو بھی شکار سمجھ کے مار کے کھا جاتے ہیں، وہاں تک بھی اسلام کے داعی مبلغ پہنچ چکے ہیں، وہاں جنوب افریقیا کے جنگلوں تک بھی اسلام کی دعوت پہنچ چکی ہے۔ اس لیے میرے بھائی، جب تک اس دنیا میں ایک بندہ بھی، جب تک یہ دنیا قائم ہے، اللہ کا دین، اللہ کا اسلام قائم رہے گا۔ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن، نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا، اور اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، یہ اتنا ہی ابھرے گا جتنا کی دباؤ گے۔ اسلام وہ پودا ہے، کاٹو تو ہرا ہوگا، اسلام وہ پودا ہے، کاٹو تو ہرا ہوگا، تم جتنا تراشو گے یہ اتنا گھنا ہوگا۔ تو میرے بھائیو، اسلام اللہ دنیا کے کونے کونے میں پہنچا کر رہے گا، اسلام کا نور، اسلام کا چراغ دنیا کے کونے کونے میں پہنچ کر رہے گا۔ خوش نصیب ہوتے ہیں وہ بندے، چاہے شرق میں ہو، چاہے غرب میں ہو، چاہے جنوب افریقہ میں ہو، چاہے جنوب آسیا میں ہو، اگر وہ اسلام کو قبول کر لیتے ہیں، کلمہ طیبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، تو اللہ ان کے سینے میں ایمان کا چراغ جلا دیتا ہے۔ چاہے وہ عرب ہوں، چاہے وہ عجم ہوں، چاہے وہ کالے ہوں، چاہے وہ گورے ہوں، اگر اسلام قبول کر لیتے ہیں تو کوئی تمیز، کوئی فرق نہیں ہوتا، اللہ سب کے سینوں میں اسلام کا چراغ جلا دیتا۔ اب اسی چراغ میں تیل ڈالنے کی ذمہ داری ہماری ہے۔ چراغ تو جل گیا، کلمہ توحید پڑھ لیے، چراغ جل گیا، لیکن چراغ میں کبھی کبھی تیل ڈالنے کی ضرورت، چراغ کی لو کبھی کبھی مدھم ہو جاتی ہے۔ ایسے ایمان ہمارے سینوں میں کبھی کبھی بجھنے لگتا ہے، کبھی کبھی پرانا ہونے لگتا ہے۔ جیسے کپڑا نیا سلاتے ہو تو کیسا چمکتا ہے، کپڑا نیا جب سلاتے ہیں تو کیسا چمکتا، دھیرے دھیرے اس کی شائننگ، اس کی چمک ختم ہونے لگتی ہے۔ یہی حال اسلام کی ہے۔ میں ایک حدیث پڑھتا ہوں، شاید آپ پہلی بار سنو، علماء سے معذرت کے ساتھ، علماء تو خیر پڑھتے پڑھاتے رہتے ہیں۔ ان الایمان لیخلق فی قلوب فی جوف احدکم، ایمان تمہارے سینے میں پرانا ہو جاتا ہے، کما یخلق الثوب، جیسے کپڑا پرانا ہو جاتا ہے،
فاسأل اللہ ان یجدد ایمانکم، اللہ سے دعا کرو نیک عمل کر کے، دعا کر کے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کر کے اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تمہارے سینوں میں ایمان کی تجدید کر دے، ایمان کو نیا کر دے۔ یہ منہج سلف کانفرنس یہ ایسے نہیں رچ بس گئی ہے، یہ اجالوں میں ایسے یہ کانفرنس نہیں نہا گئی، اور یہ جوک در جوک جو دور دراز سے لوگ یہ آئے ہیں یہ اسی چراغ کی لو کو بڑھانے کے لیے، اور یہاں صوبائی جمعیت اہل حدیث مہاراشٹرا کے ذمہ داروں نے اسی ایمان کے چراغ میں تیل ڈالنے کا کام کیا ہے کہ میرے بھائیوں سال بھر سوتے رہتے ہوئے ایک بار ذرا بیداری کا ثبوت دے دو، آؤ اگر سینوں میں ایمان کمزور ہو رہا ہے، سینے میں چراغ کی لو مدھم ہو رہی ہے، تو چلو کسی پروگرام اور کانفرنس کے حوالے سے اپنے سینے میں ایمان کی تجدید کر لو اور اپنے ایمان کے چراغ کی لو کو بڑھا لو۔ ارے اب بھی اگر ایمان کا چراغ اس کی لو تیز نہ ہو تو کب ہوگی؟ یہ نورانی مجلس جو نور میں یہ کانفرنس نہائی ہوئی ہے، اللہ سے دعا کریں کہ خاطر خواہ اس کے نتائج دستیاب ہوں۔ جو مقاصد لے کر ذمہ داران کھڑے ہوئے ہیں کہ انشاءاللہ اپنے بھائیوں کے سینوں میں ایمان کے چراغ کو اور جلانا ہے، وہ مقاصد اللہ تعالیٰ ان مقاصد میں ان کو کامیاب فرمائے۔ صرف چمک دمک میرے بھائیوں کوئی چیز نہیں ہے، اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے، اللہ دل کو دیکھتا ہے، اور اسی دل کو سجانے کے لیے، اسی دل کو سنوارنے کے لیے اللہ کی نگاہ جس دل کی طرف ہے، میرے بھائیوں اپنے قلب کو قلب سلیم بنا لو۔ قلب سلیم بناؤ گے تو ایمان کا چراغ جلے گا، اگر قلب سلیم نہیں بناؤ گے تو ایمان تمہارے سینے میں جیسے جیسے کمزور ہوگا، ایمان کے چراغ کی لو مدھم ہوتی چلی جائے گی۔ اس لیے آؤ قلب کو قلب سلیم بناؤ۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، قیامت کے دن نہ کسی کا مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی، مگر جو اللہ کے سامنے قلب سلیم لے کر آئے، صاف ستھرا دل لے کر آئے۔ قلب سلیم اس دل کو کہتے ہیں جس دل کے اندر اللہ کا ایمان کوٹ کوٹ کر بھرا ہو، جس کے اندر ایمان پہاڑ کی طرح مضبوط ہو جائے، جو شرک سے پاک ہو، بدعت کی آلائشوں سے پاک ہو، معصیت اور گناہ کے کاموں سے پاک ہو، جس دل میں محبت بھری ہو، اخوت بھری ہو، ہمدردی ہو، جس میں نفرت نہ ہو، کدورت نہ ہو، اپنے بھائیوں کے لیے بغض نہ ہو، حسد نہ ہو، وہ قلب اس کو قلب سلیم کہتے ہیں۔ لیکن قلب کو سلیم بنانا یہ سب کے بس کی بات نہیں ہے، چاہتے سب ہیں کہ ہو جس سریا پہ مقیم، پہلے پیدا تو کرے ویسا کوئی قلب سلیم۔ تو قلب سلیم میرے بھائیوں پیدا کرنے کی کوشش کرو، ایمان کے چراغ کی لو۔ دیکھیے ایمان ایک حالت میں نہیں رہتا ہے، یہ منہج سلف کے حوالے سے یہ بھی سلف صالحین کا منہج ہے کہ ایمان اطاعت سے بڑھ جاتا ہے اور معصیت سے گھٹ جاتا ہے، یہ سلف کا منہج ہے، ایمان اطاعت سے بڑھتا ہے معصیت سے گھٹتا ہے۔ ابھی آپ بتاؤ اس مجلس میں آپ بیٹھے ہو دین کی مجلس میں، ذکر کی مجلس میں، آپ کے ایمان کا گراف کتنا اونچا ہوگا؟ آج آپ کے دین ایمان پہ اگر کوئی انگلی اٹھانے کی کوشش کرے تو شاید کہ آپ اس کے منہ کو نوچ لو گے، برداشت نہیں کرو گے۔ آج آپ کے ایمان کا گراف کافی بڑا ہوا ہے، اس لیے کہ آپ ذکر کی مجلس میں ہو، آپ دین کی مجلس میں، لیکن یہاں سے جانے کے بعد جب آپ بیوی بچوں میں جاؤ گے، بال بچوں میں جاؤ گے، تو آپ کے ایمان کی وہ کنڈیشن نہیں رہ جائے گی، ایمان کی وہ کیفیت۔ اور یہ کوئی اتنی بری بات نہیں، یہ تو صحابہ کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوا کرتا تھا۔ آئیے ایک حدیث پاک سناتا ہوں۔ حضرت حنزلہ اسیدی فرماتے ہیں حدیث میں کہ حضرت حنزلہ اسیدی نکلتے ہیں اپنے گھر سے تو حضرت ابو بکر سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ حضرت حنزلہ کہتے ہیں نافق حنزلہ، او ابو بکر حنزلہ تو منافق ہو گیا۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا ارے حنزلہ منافق کیسے ہو گیا؟ حنزلہ منافق کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو صحابی رسول ہے، نبی کے دیدار کا اسے شرف حاصل ہے، نبی سے ملاقات کا اسے شرف حاصل ہے، حنزلہ منافق کیسے ہو سکتا؟ کہنے لگے ابو بکر نہیں معلوم آپ کو، جب نبی کی مجلس میں ہوتے ہیں اور نبی جنت و جہنم کے واقعات سناتے ہیں، ہائے ہائے دین کی باتیں بتاتے ہیں، تو ہمارے ایمان کا گراف کافی بڑھ جاتا ہے۔ اور جب ہم اس مجلس سے نکلتے ہیں،
بیوی بچوں میں جاتے ہیں، منڈی اور بازاروں میں جاتے ہیں تو ہمارے ایمان کی وہ کیفیت نہیں رہ پاتی۔ تو یہ تو منافق کی نشانی ہو گئی کہ نبی کی مجلس میں ہمارا ایمان بڑھ جاتا ہے، منڈیوں بازاروں بال بچوں میں ایمان گھٹ جاتا ہے۔ ایمان کو تو گھٹنا بڑھنا نہیں چاہیے۔ حضرت ابو بکر نے کہا پھر تو میرا بھی یہی معاملہ ہے، میرے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے، میرا ایمان بھی گھٹتا بڑھتا ہے۔ چلو دونوں لوگ نبی کی خدمت میں چلتے ہیں، نبی سے فتویٰ پوچھتے ہیں، پہنچتے ہیں۔ حضرت حنظلہ کہتے ہیں، حضرت ابو بکر کہتے ہیں، اللہ کے رسول، حنظلہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم تو منافق ہو گئے، اس لیے کہ ہم آپ کے مجلس میں ہوتے ہیں، جب آپ دین کی باتیں بتاتے ہیں، جنت و جہنم کا تذکرہ کرتے ہیں تو ہمارے ایمان کی جو کنڈیشن ہوتی ہے آپ کی مجلس سے نکلنے کے بعد، ہمارے ایمان کی وہ کنڈیشن نہیں رہ جاتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا لو کنتم علی حالکم الذی تدومون علیہ، تم جس حال میں ہوتے ہو، میرے پاس جس حال میں ہوتے ہو، اسی حال پہ اگر باقی رہو، بعد میں ہماری مجلس سے نکلنے کے بعد بھی اگر تم اسی حال پہ باقی رہو، اگر تم اسی حال پر باقی رہو میری مجلس سے نکلنے کے بعد، تو معلوم ہوگا کیا ہوگا؟ ارے آسمانوں سے فرشتے اتر کے آ جائیں گے تمہارے بستروں پہ، تمہارے راستوں میں فرشتے آ کر کے تم سے سلام اور مصافحہ کرنے لگیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ایمان کبھی گھٹ جاتا ہے، ایمان کبھی بڑھ جاتا ہے۔ تو ایمان کے گراف کو ہمیں اونچا بڑھانا، ایمان میں اضافہ کرو۔ کیسے اضافہ ہوگا؟ بہت ساری چیزیں اللہ کے پیارے پیارے، میں چند چیزیں بتا دیتا ہوں۔ اللہ کے اسماء و صفات ہیں، ان کو یاد کر لو، ان کو پڑھو، ان کے معانی میں غور کرو، اس کے مطابق عمل کرو تو اس سے ایمان بڑھتا ہے۔ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، تم انہی ناموں سے اللہ کو یاد کیا کرو، اللہ کو پکارا کرو۔ اور کتنے نام ہیں؟ جو معلوم ہے، جو نہیں معلوم وہ تو انگنت بے شمار ہے۔ ان للہ 99 اسماً مئۃً الا واحدہ، اللہ کے 99 نام ہیں، من احصاہا دخل الجنہ، جو ان ناموں کو یاد کر لے گا وہ جنت میں جائے گا، جو ان ناموں کو شمار کرے گا، گنے گا، ان کے مطابق عمل کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ تو اللہ کے اسماء و صفات میں غور کرو تو میرے بھائیوں ایمان بڑھتا ہے۔ اور اسی طرح قدرت کی جو نشانیاں ہیں، قدم قدم پہ جو قدرت کی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، ہم اپنے جسم کو سر سے لے کر پیر تک دیکھ لیں، اللہ نے کس طرح اس جسم کو سجایا ہے، سنوارا ہے، تمام اعضاء کو کتنا متناسب بنایا ہے، جو عضو اللہ نے جس جگہ رکھ دیا ہے، یکسر منہ اگر بال کے برابر بھی وہاں سے ہٹا دیا جائے تو خوبصورتی بگڑ جائے گی، کہ اور کتنی باریکیوں سے اللہ نے، کتنے سسٹم سے نظام کائنات کو سجایا ہے، سمارا ہے، یہ کائنات کا نظام چل رہا ہے، اس میں غور کرو۔ آفاق عالم میں قدرت کی جو نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں اس پہ غور کرو۔ اللہ کہتا ہے سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم، ہم اپنی ان قریب نشانیاں ان کو آفاق عالم میں دکھائیں گے، ان کی جانوں میں دکھائیں گے، حتی یتبین لہم انہ الحق، تاکہ ان کے سامنے حق واضح ہو جائے، ظاہر ہو جائے۔ اسی طریقے سے اگر ایمان کا گراف بڑھانا ہے، ایمان کے چراغ کی لو تیز کرنی ہے، تو ایک کام اور کرنا ہوگا، اللہ کے کتاب کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا۔ اس لیے کہ قرآن کو بھی نور کہا گیا ہے۔ قرآن کو کیا کہا گیا ہے؟ نور۔ یہ نور ہدایت ہے، یہ ہدایت کی کتاب ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، کتاب علوم و معارف ہے، کتاب اطاعت ہے، یہ شفا کی کتاب ہے، یہ فیصلہ لینے کی کتاب ہے۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اللہ کی نازل کردہ کتاب سے جو لوگ فیصلے نہیں لیتے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، یہ ظالم لوگ ہیں۔ کہیں اللہ فرماتا ہے ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم، یہ قرآن سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے۔ میرے بھائیوں اس قرآن میں تامل کرو، تدبر کرو، اس کے معانی پر غور کرو۔ قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون القرآن، لوگ قرآن میں تامل کیوں نہیں کرتے، تدبر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالھا، کیا لوگوں کے سینوں پہ مہر لگ گئے ہیں، تالے لگ گئے ہیں؟ قرآن میں لوگ تامل کیوں نہیں کرتے، تدبر کیوں نہیں کرتے؟
لوگوں کے سینوں پہ کیا تالے لگ گئے میرے بھائیوں؟ کس قدر یہ کتاب ہمارے سینے میں روشنی پیدا کرے گی، ہمارے چہرے پہ روشنی پیدا کرے گی، ہماری قبر میں روشنی کا باعث بنے گی، برزخ میں روشنی کا سبب بنے گی، میدان محشر میں روشنی کا سبب بنے گی یہ کتاب. اور خاص طور سے پل صراط پر جب روشنی کی ضرورت ہوگی تو یہ کتاب ہمارے لیے نور کا سبب بنے گی. قبر کی تاریکیوں میں، قبر کی ظلمتوں میں جب ہمیں نور کی ضرورت ہوگی، اللہ کی کتاب ہمارے لیے روشنی بن جائے گی. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے دلیل آ چکی اور ہم نے تمہارے پاس ایک واضح روشنی بھیج دی. نورا مبینا سے مراد اللہ کی کتاب ہے. دوسری جگہ اللہ فرماتا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. اللہ کی طرف سے تمہارے پاس ایک نور آ گیا اور کتاب مبین آ گئی. جو نور ہے وہی کتاب مبین ہے، جو کتاب مبین ہے وہی نور ہے. یہدی اللہ لنورہ، اور اس کے بعد یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام. اللہ اس کے ذریعہ، اس کتاب کے ذریعہ جو سلامتی کے راستوں کو چاہتا ہے اللہ اسے ہدایت دے دیتا ہے. تو یہ قرآن میرے بھائی نور ہے، یہ کوئی جن جادو شیطان بھگانے کی کتاب نہیں. اس میں بھی حالانکہ اثر ہے، قرآن کی آیتیں پڑھو گے جنات شیاطین بھاگ جائیں گے، لیکن صرف اسی کام کے لیے، تعویذ گنڈے کے لیے، یا صرف جو ہے حلف دلانے کے لیے ہم اللہ کی کتاب کو پڑھیں. پورے رمضان میں ایک مرتبہ ہم اس کتاب کی گرد جھاڑتے ہیں اور اس کے بعد اس کو جزدان میں بند کر کے کسی اونچی جگہ پہ رکھ دیتے ہیں، رمضان رمضان میں اس کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. بھائی یہ کتاب صرف رمضانی کتاب نہیں ہے، یہ ہمیشہ پڑھنے کی کتاب ہے. ہمارے سلف صالحین کا یہ منہج تھا کہ وہ کم از کم ایک حزب ہر پارے میں دو حزب ہوتی، ایک حزب کم از کم وہ تلاوت کرتے تھے، اور اگر کبھی حزب چھوٹ جاتی تھی تو کہتے تھے شاید کوئی غلطی ہو گئی تھی، کوئی گناہ ہو گیا تھا، اس لیے اللہ نے مجھے آج توفیق نہیں دی. وہ کبھی بھی ٹائم نکال کے اس حزب کو پڑھ لیا کرتے تھے. میرے بھائی ایک ہی پنا پڑھو، دو ہی پنا پڑھو، روز اللہ کی کتاب کی تلاوت کی عادت بنا لو. صبح سویرے سب سے پہلے اپنے کام کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے کرو. پہلے گھروں سے اللہ کے کلام کی تلاوت کی آوازیں آیا کرتی تھیں. ہمارے بزرگ سب سے پہلے صبح سویرے لے کر مصحف کو، جب چراغوں کا زمانہ نہیں تھا، صبح سویرے گھر کے صحن میں یا آنگن میں بیٹھ جاتے تھے، اللہ کی کتابوں کی ہماری بہنیں بھی تلاوت کیا کرتی تھی. آج صبح سویرے ہم سب سے پہلے واٹس اپ کھولتے ہیں، فیس بک کھولتے ہیں اور میسج پڑھتے ہیں. ہمارے دن کا آغاز یہاں سے ہو رہا ہے. میرے بھائیوں یہ کتاب ہدایت ہے، یہ کتاب شفا ہے. جسمانی بیماری اور روحانی بیماریوں کے لیے اس میں شفا بھی ہے. اور یہ کتاب ہدایت ہے، یہ کوئی تعویذ گنڈے کی کتاب نہیں ہے. علامہ ماہر القادری نے کہا تھا قرآن کی فریاد کے حوالے سے، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جب قول و قسم لینے کے لیے، جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں میں اٹھایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، جس طرح سے طوطا مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں
کی نم ہوتی نہیں، کہنے کو تو ایک ایک مجلس میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، کہنے کو تو ہر ایک مجلس میں، کہنے کو تو ہر ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں۔ تو میرے بھائیو، اللہ کی کتاب کی تلاوت کی عادت ڈال لیجئے، اس سے آپ کے گھروں میں برکت آئے گی، دکان میں، مکان میں، تجارت میں، جسم میں، صحت میں، اولاد میں، کھیتی باڑی میں، مویشی میں، ہر چیز میں اللہ برکت ڈالے گا، اس لیے کہ یہ کتاب بابرکت ہے۔ جس ذات پہ یہ کتاب اتری وہ ذات مبارک، جس مہینے میں یہ کتاب اتری وہ مہینہ مبارک، اور جس رات میں یہ کتاب اتری وہ رات مبارک۔ اور میرے بھائیو، یہ کتاب سراپا بابرکت کتاب ہے، اس کی برکتوں کو لوٹیے، صرف رمضان کا انتظار مت کیجئے، ہر موسم میں یہ کتاب برکت لٹاتی ہے، ہر موسم میں یہ کتاب رحمت لٹاتی ہے، رحمتوں اور برکتوں کے دہانے کھولتی رہتی ہے، اپنے دامن میں سمیٹنے والے سمیٹتے رہتے ہیں۔ جو بدقسمت ہوتے ہیں وہ رمضان کے سہارے انتظار کرتے رہتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ آئے گا تو ہم اللہ کے کتاب کی تلاوت شروع کریں گے۔ تو میرے بھائیو، اللہ کی کتاب کو بھی نور کہا ہے، اگر آپ نور کو بڑھانا چاہتے ہیں، ایمان کے چراغ میں تیل ڈالنا چاہتے ہیں، اس روشنی کو روز روز افزوں بڑھانا چاہتے ہیں، تو روزانہ اللہ کے کتاب کی تلاوت کی عادت ڈال لیجیے۔ اسی طریقے سے ایک اور چیز ہے جس سے ہمارے سینے میں نور اور روشنی بڑھے گی، وہ ہے نماز۔ نماز نماز میں نہیں کہتا، پیارے رسول فرماتے ہیں الصلاۃ نور، نماز نور ہے، والصدقۃ برہان، صدقہ یہ برہان ہے، دلیل ہے۔ تو نماز کو نبی نور کہتے ہیں، یہ آنکھوں کا نور ہے، دل کا سرور ہے، دلوں کے لیے ٹھنڈک ہے، اور میرے بھائیو گناہوں سے روکنے والی چیز ہے۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں، یہ نماز جب آپ پریشانی میں ہوتے حضرت بلال کو بلا کے کہتے، ارحنا یا بلال بالصلاح، او بلال اذان دو تاکہ ہم نماز پڑھیں، نماز کے ذریعہ او بلال ہم اپنے آپ کو سکون پہنچانا چاہتے ہیں، آج ہمیں نمازوں سے سکون کیوں نہیں ملتا، بتائیے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، حبب الی من دنیاکم الطیب والنساء، تمہاری دنیا سے مجھے جو دو ہی چیزیں پسند آئیں، ایک خوشبو اور ایک عورت، وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھ کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے۔ میرے بھائیو، آج ہمیں نماز میں ٹھنڈک نہیں ملتی، آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ملتی، دلوں کا سرور ہوتا، آج اس عبادت میں ہمیں لذت نہیں ملتی، اس میں ضرور کہیں نہ کہیں جھول ہے، کہیں نہ کہیں کمی ہے۔ وہ جھول یہ ہے کہ ہم اللہ کو اپنے سامنے نہیں مانتے، ہم ایسی عبادت نہیں کرتے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، یا کم از کم ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ ایسی عبادت جس دن کرنے لگیں گے خشوع خضوع سے، جس دن ہم اللہ کی عبادت کریں گے، نماز پڑھیں گے، تو یقیناً یہ نماز ہمارے دلوں کے لیے نور بن جائے گی۔ یہ نماز، اب تو نمازوں میں چوریاں ہونے لگی ہیں، اور سب سے بری چوری نماز کی چوری۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اسوء الناس سرقۃ الذی یسرق من الصلاۃ، سب سے بری چوری یہ ہے کہ آدمی نماز کی چوری کرے۔ پوچھا گیا، کیف یسرق من الصلاۃ، اللہ کے رسول آدمی نماز میں چوری کیسے کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا، لا یتم رکوعہا ولا سجودہا، رکوع اور سجدے کو مکمل نہیں کرتا، ڈھنگ سے نہیں کرتا، اور ایک روایت میں ہے، لا یقیم صلبہ فی الرکوع والسجود، رکوع اور سجدے میں اپنی پیٹھ کو برابر نہیں کرتا، ابھی رکوع میں گیا بھی نہیں تھا کہ کھڑا ہو گیا، ابھی ڈھنگ سے کھڑا بھی نہیں ہوا تھا کہ دھڑام سے سجدے میں چلا گیا۔ ایک ایک عضو کو، ایک ایک ہڈی کو اپنی جگہ آنی چاہیے، اور اس کے بعد دعا پڑھنے کے بعد بھی تو ہمیں سجدے میں جانا ہے۔ تو اتنی جلدی جلدی کی جو نمازیں ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہمیں نمازوں میں اطمینان کے ساتھ، ہم نماز خشوع خضوع کے جذبے سے نہیں پڑھتے، اس لیے ہمیں مزہ نہیں آتا، ہمیں لذت نہیں ملتی، ہمارے دلوں میں نور پیدا نہیں ہوتا۔ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون،
وہ مومن کامیاب ہو گئے جو وہ مومن کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں۔ تو میرے بھائی خاص طور سے نمازوں میں اگر چاہتے ہو کہ ہمارے دل میں نور پیدا ہو، چہرے پہ نور، تو ایک نماز کا میں بیان کر رہا ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں خود اس پہ عمل پیرا ہوں، بس اللہ سے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ ہم سب کو تہجد گزار بنا دے۔ میرے بھائیو، تہجد کی نماز ایک ایسی نماز ہے جس سے قبروں میں بھی روشنی ہوگی، میدان محشر میں روشنی ہوگی، پل صراط پر روشنی ہوگی، تہجد سے، نوافل سے، فرائض سے تو ہوگی ہی ہوگی۔ حضرت ابو الدرداء فرماتے ہیں صلوا رکعتین فی ظلمت اللیل لظلمت القبور، دو رکعت رات کی تاریکیوں میں اٹھ کے پڑھا کرو، اگر چاہتے ہو کہ قبر کی تاریکیاں دور ہو جائیں تو رات کی تاریکیوں میں اٹھ کے کہے چاہے دو ہی رکعتوں پڑھ لیا کرو۔ علیکم بقیام اللیل، نبی فرماتے ہیں قیام اللیل کو لازم پکڑو، فإنہ داب الصالحین من قبلکم، یہ تم سے پہلے کے لوگوں کا، سلف صالحین کا یہی شعار تھا، یہی وطیرہ تھا، فإنہا مقربۃ الی ربکم، تمہارے رب سے قربت کا یہ ذریعہ ہے، ومنہاۃن عن الاثم، اور گناہوں سے روکنے کا ذریعہ ہے۔ حضرت جلیل القدر تابعی حضرت سعید ابن المسیب فرماتے ہیں ایک آدمی جب رات میں اٹھ کر کے رات کی تاریکی میں تہجد پڑھتا ہے، اللہ اس کے چہرے پہ ایک ایسا نور پیدا کر دیتے ہیں، آدمی نہ پہچانتے ہوئے بھی دن کے اجالے میں جو بھی آدمی اسے دیکھتا ہے تو کہتا انی احب ھذا الرجل، مجھے اس آدمی سے محبت ہو گئی۔ نہ پہچانتے ہوئے بھی ایک ایسا نور اللہ اس کے چہرے پہ رکھ دیتے ہیں کہ آدمی نہ پہچانتے ہوئے بھی لوگ اس کی طرف کھینچ کے چلے آتے ہیں، سلام مسافہ کر کے کہتے ہیں بھائی ہمیں آپ سے پتہ نہیں کیوں محبت ہو گئی۔ اللہ اس تہجد کی نماز کے نتیجے میں ایسا نور چہرے میں پیدا کر دیتے ہیں۔ اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ان سے سوال کیا گیا ما بال المجتہدین احسن الناس وجوہا، رات میں تہجد پڑھنے والے سب سے روشن اور چمکدار چہرے والے کیوں ہوتے ہیں؟ جو رات میں تہجد پڑھتے دن میں ان کا چہرہ کیوں چمکتا؟ حضرت امام حسن بصری سے پوچھا گیا تو کہا لئنہم خلو باللہ فالبسہم بالنورہ، اس لیے کہ اللہ کے ساتھ یہ لوگ خلوت میں، تنہائی میں بیٹھتے ہیں، کوئی اس میں دکھاوا نہیں ہوتا، ریاکاری نہیں ہوتی۔ جب گھر کی تاریکی میں رات میں کمرہ بند کر کے آدمی نماز پڑھتا ہے تو اللہ دن میں انہیں ایک نور عطا کر دیتا ہے، اللہ انہیں خصوصی نور عطا کر دیتا ہے جب بندہ رات کی تاریکی میں اللہ کے ساتھ خلوت میں بیٹھتا ہے۔ اور نماز میں جب بندہ ہوتا ہے میرے بھائی تو گویا اس کے سامنے اس کا رب ہوتا ہے، وہ اپنے رب سے گویا سرگوشی کر رہا ہے۔ تو جس دن ہم خشوع خضوع سے، اللہ کے ڈر سے، اطمینان و سکون سے نمازیں پڑھنے لگیں گے، یہ نمازیں ہمارے سینوں میں نور پیدا کریں گی، پل صراط پہ بھی یہ نماز نور کا باعث بنے گی۔ ہائے ہائے، پل صراط پہ سے تو سب کو گزرنا ہے نا، سوائے کافروں کے۔ میں ایک بات بتا دیتا ہوں آپ کو، علماء نے لکھا، حافظ ابن رجب حنبلی وغیرہ نے، کہ کفار و مشرکین کو پل صراط پار کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، وہ تو اوندھے منہ جہنم میں گر جائیں گے، مومنین پار کریں گے، منافقین پار کریں گے، اور سب کو اپنے اپنے ایمان اور عمل کے مطابق روشنی ملے گی۔ جتنا ایمان بڑا ہوگا اتنی روشنی بڑی ہوگی، نور بڑا ہوگا۔ اگر ایمان پہاڑ کی طرح تھا تو پہاڑ کی طرح نور ملے گا، یا تو کھجور کے جھاڑ کی طرح نور ملے گا۔ اور اگر ایمان کمزور تھا تو سن لو، روشنی بھی کمزور ملے گی، ٹمٹماتا ہوا چراغ پیر کے انگوٹھے میں جلے گا، جلے گا تو آدمی چلے گا، بجھے گا تو آدمی ٹھہر جائے گا۔ مومن جو کم عمل کرتے ہیں دنیا میں، تو کم عمل کرنے کے نتیجے میں ان کو ہلکی روشنی جیسے چراغ ٹمٹماتا ہے، تو آدمی کبھی چلے گا کبھی رکے گا، کبھی چلے گا کبھی رکے گا، اور دونوں طرف آپ کو معلوم ہے بھیانک قسم کے بڑے بڑے کانٹے لگے ہوں گے، پل صراط کے دونوں طرف وہ جھپٹا ماریں گے، کبھی مومن زخمی ہو جائے گا پھر بھی وہ گھسٹتا ہوا اگر پل صراط پار کر گیا تو بیڑا پار ہو گیا، اور اگر آدمی اوندھے منہ جہنم میں گر گیا تو سمجھ جاؤ کہ، لیکن اگر اس کے سینے میں توحید ہے تو ایک نہ ایک دن موحدین کو جہنم سے اللہ نکالے گا۔ لیکن میرے بھائی وہ نوبت کیوں آئے، وہ نوبت کیوں آئے؟ آؤ ہم اپنے
اپنے سینوں میں ایمان کو پہاڑ کی طرح مضبوط کر لیں، ایمان کے چراغ کے لو کو تیز کر لیں، ایمان کی روشنی کو بڑھا لیں کہ الحمدللہ جب ہم سے پل صراط پار کرنے کے لیے کہا جائے تو ایسے لوگوں میں ہمارا شمار ہو جو برق رفتاری کے ساتھ، بجلی کی تیزی کے ساتھ پل صراط پار کر جائیں گے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو تیز رفتار گھوڑے کی طرح پل صراط پار کر جائیں گے، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو تیز ہوا کے جھونکے کی طرح پل صراط پار کر جائیں گے، کچھ لوگ ہوں گے جو گھسٹتے گھسٹتے پل صراط پار کر جائیں گے، اور کچھ لوگ ہوں گے جو اوندھے منہ گر جائیں گے۔ لیکن اس دن اللہ ایمان والوں کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ قرآن کہتا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اللہ قیامت کے دن پل صراط پہ نبی کو اور مومنوں کو رسوا نہیں کرے گا۔ نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور ان کے آگے چلے گا، ان کے دائیں دائیں دوڑے گا، ان کے آگے آگے دوڑے گا۔ یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ مومن دعا کریں گے، نبی دعا کریں گے، اے اللہ ہمارے نور کو باقی رکھنا، اے اللہ جیسے تو نے پل صراط پار کرا دیا تو جب تک ہم جنت میں داخل نہ ہو جائیں، اے اللہ ہمارے نور کو کبھی گل نہ کرنا، کبھی بجھانا نہیں، اللہ اور بڑھا دے اور بڑھا دے مولا، جب تک جنت میں نہ داخل ہو جائے مولا، اس ایمان کے چراغ کو جلائے رکھنا، ایمان کی روشنی کی لو اللہ مدھم نہیں ہونے دینا۔ اتمم لنا نورنا، اے اللہ اور بڑھا دے ہمارے نور کو، واغفر لنا ہمیں معاف کر دے۔ اچھا منافق جو ہوں گے دنیا میں، جو منافقانہ چال چلتے، منافق کی روشنی آدھے رستے میں بجھ جائے گی۔ منافق دیکھے گا کہ مومن پل صراط پار کر رہے ہیں، بڑی اچھی خاصی روشنی آ رہی ہے، چلو اسی روشنی میں ہم بھی پار کر لیں پل صراط کو۔ جیسے فرعونیوں نے کہا تھا کہ دریا میں راستہ بن گیا، چلو ہم بھی دریا پار کر لیں، لیکن دریا برد ہو گئے۔ یوم یقول المنافقون والمنافقات، اس دن منافق مرد اور منافقہ عورتیں مومنوں سے کہیں گی، للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم، اس دن منافق مرد منافقہ عورتیں مومنوں سے کہیں گی، انظرونا نقتبس من نورکم، ارے ٹھہر جاؤ مومنوں، ہم بھی تمہاری روشنی میں پل صراط پار کر لیں۔ قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، کہا جائے گا جاؤ پیچھے لوٹ جاؤ، کہیں اپنا نور تلاش کر لو، ہمارے پاس تمہارے لیے کوئی روشنی نہیں ہے، بیچ میں ایک دیوار قائم کر دی جائے گی اور منافق اوندھے منہ جہنم میں گر جائیں گے، اللہ بچائے۔ تو یہ جو محفل سجائی گئی ہے ایمان کے چراغ میں تیل ڈالنے کے لیے، اور ایمان کے چراغ کی لو کبھی کبھی مدھم ہو جاتی ہے، ایمان کبھی سینے میں پرانا ہو جاتا ہے تو اس کو نیا کرنا ہے، ایمان کے گراف کو اونچا بڑھانا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ مولا ہمارے سینوں میں ایمان کو پہاڑ کی طرح مضبوط کر دے۔ اے اللہ ہمارا خاتمہ ہو تو عقیدہ توحید پر ہو، زندگی کے کسی موڑ پر اے اللہ ہم شرک و بدعت میں گرفتار نہ ہوں۔ اے اللہ جس طرح تو نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، ہمیں ایمان کا چراغ عنایت کیا، اے اللہ ایمان کے چراغ کو ایسے ہی جلائے رکھنا۔ آمین۔ وما توفیق الا باللہ، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔